أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وتولى عنهم وقال يا أسفا على يوسف وابيضت عيناه من الحزن فهو كظيم. قالوا تالله تفتأ تذكر يوسف حتى تكون حرضا أو تكون من الهالكين. قال إنما أشكو بثي وحزني إلى الله وأعلم من الله ما لا تعلمون. يا بني اذهبوا فتحسسوا من يوسف وأخيه ولا تيأسوا من روح الله، إنه لا ييأس من روح الله إلا القوم الكافرون. صدق الله العظيم. اللہ رب العزت نے سورہ یوسف کی آیت نمبر 84 سے لے کے آیت نمبر 87 تک کی تلاوت کی توفیق عطا فرمائی. حضرت یوسف علیہ السلام کے بھائیوں نے جب یعقوب علیہ السلام سے کہا کہ بنیامین کو انہوں نے، یعنی بادشاہ نے اپنے ہاں رکھ لیا ہے، اس کا سبب یہ ہے کہ چوری کا سامان، ان کے سامان چوری کا جو پیالہ تھا وہ بنیامین کے سامان سے نکلا تھا. حضرت یعقوب علیہ السلام نے سن کے فرمایا بل سولت لکم انفسکم امرا، یہ تمہاری بنائی ہوئی بات ہے، میرے لیے صبر ہی بہتر ہے. اس کے بعد حضرت یعقوب علیہ السلام نے رخ اپنے بیٹوں سے موڑا، وتول عنہم، ان سے مڑے اور فرمانے لگے، وقال یا اسف علی یوسف، ہائے افسوس یوسف علیہ السلام پر. یا اسف، یا اسف اصل میں یا اسفی ہے، اور یا کو تخفیفاً الف سے بدلا گیا ہے، یا اسفا تلاوت کیا جاتا ہے، پڑھا جاتا ہے. ہائے افسوس یوسف علیہ السلام پر، دکھ کا اظہار کیا. وابیضت عیناہ من الحزن، اور ان کی آنکھیں سفید ہو گئی تھیں غم کی وجہ سے، روتے روتے آنکھیں سفید ہو گئیں. اس سے مراد یا تو بصارت چلی گئی یا ضعف بصر ہو گیا، اتنا کمزوری ہو گئی کہ نظر نہیں آتا تھا. فہو کظیم، اور وہ گھونٹ رہے تھے اس کو. کظمن، گھونٹنا، یعنی ایسا غم کہ جس کو انسان گھونٹتے گھونٹتے اندر ایک ایسا وقت آ جائے کہ اس کا انسان اظہار نہ کر سکے، اندر ہی اندر اس کو گھونٹ رہا. حضرت یعقوب علیہ السلام کی یہ کیفیت تھی. حضرت یعقوب علیہ السلام کا اتنا رونا یوسف علیہ السلام کے لیے کیا مناسب تھا؟ یاد رکھیے گا، حضرت یعقوب علیہ السلام کی جو محبت یوسف علیہ السلام سے تھی وہ محض دنیا کے لیے نہیں تھی. حضرت یعقوب علیہ السلام جانتے تھے کہ یوسف علیہ السلام رسالت سے نوازے جائیں گے، لہذا ان کی محبت ان کی رسالت کی عفت کی وجہ سے اور ان کی سیرت کی وجہ سے ان سے محبت تھی. لہذا یہ محبت دین دنیا کے لیے بھی تھی اور آخرت کے لیے بھی تھی. اور یاد رکھیے گا، اولاد سے جو محبت ہے وہ محبت طبعی ہوتی ہے، اس محبت پر انسان کو اختیار نہیں ہوتا. آدمی یہ کہے کہ اتنی ہونی چاہیے، زیادہ نہیں ہونی چاہیے، اس پر آدمی کو اختیار نہیں ہے. ہاں، یہ محبت دین پر عمل کرنے سے رکاوٹ نہ بنے. جیسا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا اپنے بیٹے حضرت ابراہیم کے انتقال پر رونا، اور پھر حضرت عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا کہنا، وانت یا رسول اللہ، آپ بھی رو رہے ہیں، ہمیں تو صبر ہی سکھاتے ہیں ہمیشہ. اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمانا کہ یہ دل کی نرمی کی وجہ سے ہے، رونا ممنوع نہیں ہے. یعقوب علیہ السلام اس دل کی نرمی کی وجہ سے روئے. پھر فرمانے لگے، قالو، ان کے بھائیوں نے کہا، یعنی یعقوب علیہ السلام کے بیٹوں نے کہا، تاللہ، خدا کی قسم، تفتعو، تفتعو افعال ناقصہ میں سے ہے، جیسے اصل میں عبارت ہے لا تفتعو، چونکہ یہاں پہ قسم مذکور ہے اور وہ بھی
منفی مذکور ہے، لہٰذا اس لیے یہ حرف نفی محذوف ہے۔ لا تفتعو نہیں پڑھیں گے، تفتعو پڑھیں گے، ورنہ اصل عبارت لا تفتعو ہے، یہ لا یزالو کے معنی میں ہے۔ لا تفتعو تذکر یوسف، آپ ہمیشہ یوسف علیہ السلام کا ذکر کرتے رہتے ہیں، حتی تکون حرضا، یہاں تک کہ آپ یا تو جان بلب ہو جائیں گے، او تکون من الہالکین، یا آپ ہلاک ہو جائیں گے۔ یعقوب علیہ السلام نے آگے سے فرمایا، میں بے صبر نہیں ہوں، قال انما، مجھے صبر کی تعلیم نہ دو، انما اشکو بثی وحزنی الی اللہ، بثن غم کو کہتے ہیں، بثن ایسے غم کو کہتے ہیں جو ہزار کوشش کے باوجود چھپایا نہ جا سکے، اہل لغت نے اس کا معنی لکھا ہے، ایسا غم، انما اشکو بثی وحزنی، میں اپنے غم کی اور رنج کی شکایت اللہ سے کرتا ہوں، وَأَعْلَمُ مِنَ اللَّهِ مَا لَا تَعْلَمُونَ، اور اللہ سے میں اللہ کی وہ باتیں جانتا ہوں اللہ کی طرف سے، مَا لَا تَعْلَمُونَ، جو تم نہیں جانتے، میرے پاس وہ علم ہے جو تمہارے پاس نہیں ہے۔ اللہ جل شانہ کے سامنے اپنا دکھڑا رکھنا یہ شکایت نہیں کہلاتا، مخلوق کے سامنے اللہ کا شکوہ کرنا شکایت کہلاتا ہے، اللہ سے شکوہ کرنا، اللہ کے سامنے اپنا دکھڑا رکھنا، اے اللہ مجھے بڑا غم پہنچا ہے، بڑا دکھ پہنچا ہے، جیسا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے طائف کے موقع پر، آپ صلی اللہ جل شانہ نے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پتھر مارے جانے کے بعد اپنی شکایت اللہ سے کی تھی، اے اللہ میں آپ کے سامنے ہی شکایت کرتا ہوں اپنی دکھوں کی، اپنی زب و حالی کی، اپنی تکلیف کی، اے اللہ اگر آپ مجھ سے راضی ہیں تو مجھے کوئی پرواہ نہیں، ان حالات میں اگر آپ مجھ سے راضی ہیں مجھے اپنے دکھوں کی کوئی پرواہ نہیں۔ تو اپنا دکھڑا اللہ کے سامنے رکھنا، مفسرین نے لکھا ہے کہ یہ دعا میں مقصود ہے، حاجت اللہ کے سامنے رکھنا یہ مقصود ہے۔ یا بنی یذهبوا، اے میرے پیارے بیٹو اذهبوا، جاؤ، فتحسسوا من یوسف و اخیہ، یوسف اور اس کے بھائی کو تلاش کرو۔ اچھا، اتنا کچھ ہونے کے باوجود حضرت یعقوب علیہ السلام نے اپنے بچوں کو عاق نہیں کیا، اتنا کچھ ہونے کے باوجود، کیا یہ کیا مزاج ہے کہ بچوں سے بول چال چھوڑ دی، کیوں نماز نہیں پڑھتا جی، میں اسے بات ہی نہیں کرتا، اٹھتا ہی نہیں ہے فجر میں، ایک ایک ہفتہ نماز نہیں پڑھتا، میں اسے بات ہی نہیں کرتا۔ یہ تو بات انبیاء علیہ السلام کی تعلیم میں نہیں ملتی، یوسف علیہ السلام کی کو قتل کا مشورہ کرنا، ان کے قتل کا مشورہ کرنا، کنویں میں ڈالے جانا، والد صاحب کو دھوکہ دینا، یعقوب علیہ السلام ساری باتیں جان رہے ہیں، بنیامین کی جو ہے وہ وکالت نہ کرنا، وہاں بھی یہ کہہ دینا کہ اس کا بڑا بھائی بھی چور تھا، تو ساری باتیں والد جان رہے ہیں، لیکن بچوں کو عاق نہیں کیا، نکال نہیں دیا۔ جوان اولاد کو یہ کہنا گھر سے نکل جاؤ، یہ نہیں کہنا چاہیے، یہ نہیں کہنا چاہیے۔ کب تک، کب تک بچوں کی، بچوں کو اپنے ساتھ ہم جوڑیں گے، کب تک ان کی غلطیاں پر ان کی تربیت کرتے رہیں گے، ان کو اپنی ذات سے الگ نہیں کریں گے، کب تک؟ جب تک ان کی وجہ سے ہمارا کوئی بڑا دینی نقصان نہ ہو، بچے اس حد تک پہنچ جائیں اللہ تعالیٰ معاف فرمائے، ایسا ابتلا نہ آئے کسی پر، ایسی آزمائش نہ آئے کسی پر۔ یا اللہ، ایک وقت آتا ہے، اللہ اللہ، بچہ اپنے باپ سے پیسے مانگ رہا ہے، ابا جی مجھے پیسے دے، میں نے نشہ کرنا ہے، ہاں ایسے حالات آ جاتے ہیں، اللہ، کہ مجبور ہے بچہ، باپ مجبور ہے پیسے دینے پر، نہیں دیتا تو گھر میں مارتا ہے، توڑتا ہے چیزیں، وہ ایک ابتلا ہے، آزمائش ہے بہت بڑی۔ جب تک دینی نقصان نہ ہو، اپنی اولاد کو تنہا نہیں کرنا، بات چیت نہیں چھوڑنی، گفتگو ختم نہیں کرنی، اپنی ذات سے جوڑ کے رکھنا ہے۔ حضرت یعقوب علیہ السلام نے اتنا کچھ ہونے کے بعد ان کا جملہ کیا ہے، یا بنی، یا اے میرے پیارے بیٹو، اتنا کچھ ہونے کے بعد آنکھیں سفید ہو چکی ہیں رو رو کر، یہ سب کچھ ان کا کیا دھرا ہے، بھائیوں کا، بیٹوں کا، اور حضرت نوح علیہ السلام کا اپنے کافر بیٹے سے کہنا، یا بنیا، اے میرے پیارے بیٹے، ارکب معنا، کشتی میں ہمارے ساتھ، بیٹے کشتی میں سوار ہو جاؤ، ہمارے ساتھ سوار ہو جاؤ،
وہ کہنے لگا سآوی الی جبل یعصمنی من الماء، میں پہاڑ پہ چڑھ جاؤں گا، ایک کون کتنا کا پانی ہے، پہاڑ پہ چڑھ جاؤں گا بچ جاؤں گا. نوح علیہ السلام نے فرمایا پیارے بیٹے لا عاصم الیوم من امر اللہ، باپ کے لہجے میں بڑی شفقت ہے، سمجھا رہے ہیں بیٹے آج اللہ کے عذاب سے کوئی نہیں بچ سکتا مگر جس پر اللہ رحم کرے. ابھی بچے سے باتیں کر رہے ہیں کر رہے ہیں، وحال بینہم الموج، درمیان میں ایک موج آتی ہے اور بچے کو لے جاتی ہے. تو حضرت یعقوب علیہ السلام آخر تک اصلاح حال کی آخر تک کوشش کرنا، بچوں کو عاق نہ کرنا، گھروں سے نہ نکالنا. یا بنی اے میرے پیارے بچوں، اذهبوا جاؤ، فتحسسوا من یوسف و اخی. حضرت یعقوب علیہ السلام کو اپنی بصیرت سے معلوم ہونے لگ گیا تھا کہ ایک میرے بیٹے جاتے ہیں، بادشاہ اپنی پونجی ان کی پونجی واپس کر دیتا ہے، تو ان کے دل میں کچھ خیالات آنے لگے کہ شاید یہیں یوسف ہی نہ ہو یہ بادشاہ. تو کہنے لگے جاؤ یوسف اور اس کے بھائی کی طرف جاؤ. ولا تیأسوا من روح اللہ، اللہ کی رحمت سے مایوس نہ ہو. بڑے دکھ میں گھرے ہوئے والد کی الفاظ ہیں، کیا حوصلہ ہے، کیا صبر ہے. اللہ کی رحمت سے مایوس نہ ہو بیٹا، 40 سال ہو گئے دکھ میں مبتلا ہوئے، اور اس کے بعد یہ الفاظ ہیں، اللہ کی رحمت سے مایوس نہ ہونا. یہ سارا منظر ذہن میں رکھنا ہے، انہ لا یئس من روح اللہ، اللہ کی رحمت سے تو وہی مایوس ہوتا ہے، الا القوم الکافرون، جو کافر ہوتے ہیں وہ مایوس ہوتے ہیں. اللہ تعالیٰ کی رحمت سے مایوس ہونے کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ اللہ سے شکوہ آدمی کرے کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے کیا دیا، دنیا میں دکھ دیے ہیں، پریشانیاں دیے ہیں، غم دیے ہیں، آخرت میں بھی یہی کرے گا میرے ساتھ. تو جامع ترمذی کی روایت ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشاد ہے، انا عند ظنی عبدی بی، بندہ جس طرح میرے ساتھ گمان کرتا ہے میں اس کے ساتھ ویسے ہی معاملہ کرتا ہوں. اس لیے کیسی ہی تکلیفیں کیوں نہ ہوں، اللہ کی رحمت سے مایوسی نہ ہو. قرآن پاک کی ایک آیت ہمیں اپنی نوجوان نسل کو سنانی ہوگی، اپنے بچوں کو سنانی ہوگی، عسى ان تکرہوا شیئا وهو خیر لکم، تمہیں بہت ساری باتیں ناگوار گزرتی ہیں لیکن انجام کے اعتبار سے تمہارے لیے خیر ہوتی ہے، وعسى ان تحبوا شیئا، اور تمہیں بہت ساری باتیں اچھی لگتی ہیں، وهو شر لکم، انجام کے اعتبار سے اس میں شر ہوتا ہے، واللہ یعلم وانتم لا تعلمون، اللہ حقیقت جانتے ہیں تم نہیں جانتے. انبیاء علیہ السلام پر ابتلاء کا آنا یہ اللہ تعالیٰ کی ایک سنت ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا، یا رسول اللہ، ای الناس اشد بلاء، لوگوں میں سب سے زیادہ ابتلاء کس پر آتی ہے، ابتلاء کس پر آتی ہے؟ اللہ اکبر. تفسیر میں نے آج پڑھا کہ حضرت یعقوب علیہ السلام تہجد کی نماز پڑھ رہے تھے، یوسف علیہ السلام ساتھ سوئے ہوئے تھے، خوبصورت بچے ہیں، تو ان کی سانس کی آواز تھوڑی سی ان کی آئی تو یعقوب علیہ السلام ان کو دیکھنے لگے، نماز سے غافل ہو گئے، تھوڑی سی غفلت. ایک نبی ہیں، ان کی شان بہت اعلیٰ ہے چونکہ، تو اللہ کی طرف سے عتاب ہو گیا کہ جس کے سبب سے تم ہم سے ہٹے، ہم آپ کی نگاہوں سے اس کو دور کر دیں گے. اور فرشتوں کو گواہ بنا کے اللہ نے فرمایا، فشہدو، تم سب گواہ رہو، ہم ان کو ان سے دور کر دیں گے. مصر میں تھے، بادشاہ تھے، اجازت نہیں تھی اطلاع دینے کی کہ میں آپ کا بیٹا حیات ہوں، موجود ہوں، اطلاع دینے کی اجازت نہیں تھی، نہیں دی اطلاع. تو انبیاء علیہ السلام پر سب سے زیادہ آزمائشیں آتی ہیں، ثم الامثل فالامثل، پھر جو ان کے قریب، پھر جو ان کے قریب. پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، یبتل الرجل بحسب دینہ، آدمی اپنے دین کے مطابق آزمایا جاتا ہے، آزمائش میں ڈالا جاتا ہے، اللہ تعالیٰ کی ایک شان ہے. پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، بعض آزمائشیں ایسی آتی ہیں کہ بندہ صبر کرتا ہے اور اللہ ایسی قبولیت عطا فرماتے ہیں کہ بندہ زمین پر چلنے والا ہوتا ہے، یعنی حیات ہوتا ہے، اور ایک گناہ اس پر نہیں ہوتا. اس لیے آزمائش کا تو اللہ کی طرف سے ایک نظام ہے جو طے ہے. یہ کہنا کہ ہم 100% دین پر چلیں گے اور آزمائش نہیں آئے گی، انبیاء علیہ السلام پر تو آتی ہے، ان پر آئی ہے، لہذا ایک ہی مقام ہے 100% دین پر چلنے کی وجہ سے ہر طرح کی تکلیفوں سے حفاظت، وہ ایک ہی مقام ہے، وہ جنت ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. الحمدللہ رب العالمین، والعاقبۃ للمتقین، والصلاة والسلام على سید المرسلین،
اللهم اغفر لنا وارحمنا وارض عنا وتقبل منا وادخلنا الجنة ونجنا من النار واصلح لنا شاننا كله ولا تكلنا الى انفسنا طرفة عين. اے اللہ، بے شک آپ ہمارے قلوب کے، ہماری پیشانیوں کے، ہمارے اعضاء کے مالک ہیں. جب ایسا ہے تو آپ ہمارے مولا بن جائیں اور ہمیں سیدھے راستے کی ہدایت عطا فرما دیں. وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وآلہ وصحبہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین. آمین.